बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, इमरान खान साहब परेशान हैं, हैरान हैं और घबराए हुए हैं। कल भी मैंने कहा था वो घबराए हुए हैं, तो क्यों घबराए हुए हैं कल की वजह मैंने बताई थी आपको कि एक सुल्तान से वास्ता था, उसको वो तस्लीम नहीं कर रहे थे। अब दो सुल्तान उनके मद्दे मुकाबिल आ गए हैं और फ़ॉरेन करेंसी अकाउंट का जो मसला था वो भी फ़ैसला भी लिखा जा रहा है। इमरान खान अब परेशान इसलिए कि जो पंजाब में हुआ उनको अभी तक समझ नहीं आ रही कि ये हुआ क्या है, ये सियासी है, इंतज़ामी है या इख्तलाफी है, ये क्या है, जायज़ है नाजायज़ है, कुछ नहीं पता होने लगा। और वो ख़ुद इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि मुझे तो समझ ही नहीं आई कि ये हुआ क्या है, ऐसा भी हो सकता था। यानी उनकी तमाम तदबीरें जो हैं वो ज़ाया हो गई। वजूहात क्या हैं और आगे क्या चाहते हैं वो न्यूट्रल जो हैं वो न्यूट्रल हैं। तो अंपायर से वो क्या चाहते थे, याद होगा आपको कि कभी वो धरनों पे कहते थे अंपायर की उंगली उठने वाली है, मैं देख रहा हूँ उंगली। फिर अंपायर ने बुला लिया कि पाजी है उंगल के कि अंगूठा है, लेकिन घबराओ ना, चुप करके घर बैठो, साडा ना विच ना लो। उस वक्त थे राहिल शरीफ साहब। लेकिन बहरहाल वो भी ख़त्म हुआ था, आपको पता है जिस अंदाज में वो धरना ख़त्म हुआ था, बड़ा लंबा चौड़ा धरना था। लेकिन अब वो धरने की पोजीशन में इमरान खान साहब नहीं हैं या हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। पहले आपसे दरख्वास्त करूंगा कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा आपका राब्ता मुस्तक़िल बुनियादों पर कायम रहे। और अपनी कीमती राय का भी इजहार ज़रूर करें। जी, क्यों घबराए हैं, क्यों परेशान हैं, क्या मसला क्या है, मुस्तकबिल क्या होगा इमरान खान का। मुस्तकबिल में उन्होंने ये कह दिया है, कॉल दे दिए, अपने खिलाड़ियों को कह दिया है, और खिलाड़ियों ने रात छोटी मोटी हंगामा राय भी की, लाहौर में भी, पाकिस्तान भर में की, इस्लामाबाद में भी की, कराची में भी की, बल्कि मुस्लिम लीग हाउस लाहौर में भी हुई कि चौधरी शुजात हुसैन की तस्वीरें भी वहाँ से उतारी गई, परवेज़ इलाही जिंदाबाद हुआ। अब ये परवेज़ इलाही कहाँ से आ गए। परवेज़ इलाही के पास 10 सीटें थी काफ की, जिन्होंने उनको वोट नहीं दिए, क्योंकि चौधरी शुजात ने कहा कि हम वफाक के बाकायदा इत्तेहादी हैं, तो हम पंजाब में इमरान खान के उम्मीदवार को वोट नहीं दे सके। हालांकि कज़न है, एक भाई के वो साहबजादे, एक भाई के वो साहबजादे। और दूसरा भी रिश्ता है कि जो मोनिस इलाही की वालदा मोहतरमा है वो भी शुजात की सगी बहन है, यानी मामू जी ने वो कहा भी उन्होंने कि मामा जी को गया तो मामा जी ने मैनू मामू बनाता। अच्छा, चंडीगढ़ आती। अच्छा, ये बात तो अपनी जगह है, लेकिन हुआ क्या है, हुआ ये कि मैंने पहले भी कई दफ़ा कहा और अब भी यही कह रहा हूँ कि लोगों की राय थी कि चोर उचक्के हैं मुस्लिम लीग नून वाले, लुटेरे हैं जरदारी साहब, लिहाजा किसी तीसरी ताकत को आजमाया जब कोई ना कोई आना चाहिए। तीसरी ताकत बन के इमरान खान साहब 20 सालों में उभरते गए, जिसे वो जद्दोजहद कहते हैं, जिसमें उन्होंने एक भी दिन कैद में नहीं काटा, कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ। एक छोटी सी हुई थी पंजाब यूनिवर्सिटी में, वो उनकी अपनी गलती से हुई थी, लेकिन वो मामला वहाँ पर जमीयत वालों ने उनको मारा पीटा भी था, लेकिन हल्का हल्का प्यार किया था। एम तो ये मारियाँ चुप चुप करके जिस लाडले को करते हैं कि वो लाडला था। अब वो लाडला जब बरसर इक़्तिदार आया तो जो लाने वाले थे मुख्तदर क़ुव्वतें, उन्होंने भी सोचा कि वो भी मुतासिर हो गए लोगों की राय से कि तीसरी ताकत आनी चाहिए जो पाकिस्तान को मसाइल से निजात दिलाएगी। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये कि हर चीज़ में मुदाखलत की उन्होंने वज़ीर आज़म बन के, और आर्मी चीफ़ को उन्होंने घर का अर्दली समझ लिया, शायद ये चौकीदार समझ लिया। एक ज़माना था कभी नवाज शरीफ साहब भी समझते थे कि ये हमारे मुलाजिम हैं, ये तो चौकीदार हैं मुल्क के, तो इनका हमारा क्या मुकाबला है, इनको तो तैनात ही हम करते हैं तो ये हमारे आर्डर पे चले जाए। लेकिन आइनी और क़ानूनी जो है ना वो चीज़ें और है कि सरहदी हों या अंदरूनी हो मामला, उसकी हिफाजत जो है वो पाक फोर्सेस नहीं करनी है। और पाक फोर्स का हमारे यहाँ 1947 से लेकर अब तक बड़ा किरदार रहा है, दोनों तरह। आप तस्लीम करें ना करें, आप जायज़ करार दें, आप उसे नाजायज़ करार दें, जो मर्ज़ी करें, ये आपकी राय है। लेकिन उसमें हकीकत यही है कि सारे मामला होते रहे। अभी देखें ना, अभी अल्लाह ना करे बारिशें बहुत हो रही हैं मानसून की, और कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा बारिशें होंगी माजी के हवाले से। तो अगर खुदा न खास्ता सैलाब आएगा तो उस इलाक़ों में कौन जाएगा बचाने के लिए, और फ़ौज पाकिस्तान जाएगी सबसे पहले, और कोई नहीं जाएगा। रज़ाकार थोड़े से होंगे। स्काउट हमने वैसे ही ख़त्म कर दिए हैं कि हम स्काउट तंजीम की जो ज़िम्मेदारी है या फ़ादियत है उसको हम तस्लीम ही नहीं कर रहे। हमने मुद्दत हो गई, कहते हैं ना यार को मेहमा किए हुए, कि स्काउटिंग रज़ाकार जिनकी तरबियत की जाती है इसलिए कि अल्लाह ना करे बुरे वक्त में वो काम आए, शहरियों की मदद करें और शहरियों को हौसला दें, उन्हें वो सिलसिला ही ख़त्म कर दिया कि सारे अदारे जो हैं वो तबाह कर दिए। जो रफ़ाई थे, गर्ल्स गाइड मौजूद हैं, ऐसे तो स्काउट मौजूद हैं, लेकिन ना होने के बराबर जिस अंदाज में काम हो। हालांकि उसके हेड सदर ममलकत हैं, और सदर ममलकत भी कोई भी ये भी हों, चाहे आरिफ अलवी साहब हो, चाहे कोई, ये सिर्फ
ایک ان کے فنکشن میں جاتے ہیں صرف اسکاؤٹنگ کی وردی پہن کے، تصویری سیشن ہوتا ہے، سلامی لیتے ہیں، سلامی دیتے ہیں اور کچھ چیزیں تحفے تحائف دیتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں. یہ انداز غلط ہے. مملکت کے لیے، قوم کے لیے، فلاحی کاموں کے لیے ان اداروں کو ہونا چاہیے، رضاکاروں کو ہونا چاہیے. ایک غدار اعظم جس کو کہتے ہیں یحییٰ خان، محمد یحییٰ خان صدر پاکستان، انہوں نے کیا تھا کہ تمام نوجوانوں کو ایک خاص جن کی عمر تھی حد میں 10ویں کے بعد، ان کو لازمی انہیں فوجی ٹریننگ دینی شروع کر دی تھی. اور یہ ہونا چاہیے. یہ تو امریکہ میں بھی ہوتا ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ فوج میں جاتا ہے، تو وہاں کیا کوئی وہاں تباہی آنے والی ہے، وہاں کوئی مقابلے بازی ہے. لیکن ایک سسٹم ہے. ہمیں چاہیے تھا، ہم ترقی پذیر ملک تھے، ہمارے بھی نوجوانوں کو یہ ہونا چاہیے. اسے 2 قسم کی ہوتی ہیں. ایک تو تربیت ہوتی ہے، جب عسکری تربیت ہوتی ہے تو اس میں یہ جو عام ہے نا رویے، جو شہری رویے ہیں، یہ ختم ہو جاتے ہیں. اس میں ایک میرا وطن پروگرام ہوتا ہے، مٹی کر دیں، رول دے دیں، اپنا ورزش کرا کے، دوڑاں لوا کے، پی ٹی کرا کے، ان کو کہتے ہیں میرا وطن پروگرام کے مٹی میں مٹی ہو جاؤ، اس لیے کہ اس مٹی سے آپ کا جنم ہے اور اسی مٹی میں آپ نے واپس جانا اور اس کی حفاظت آپ نے کرنی ہے. یہی حلف اٹھایا ہوتا ہے. تو خاکی وردی جو ہے وہ خاک کے ساتھ منسلک ہو جائے. وہ بھی ختم کر دی گئی آہستہ آہستہ. پہلے کالجوں میں آئی، پھر کالجوں سے بھی ختم ہو گئی. کالجز میں بھی وہ ٹریننگ جو ہے ختم ہو گئی. افسوسناک ہے. اسے ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہم ترقی پذیر ملک ہیں. اب ہوا کیا، عمران خان صاحب کو لایا گیا، عمران خان صاحب کو بٹھایا گیا. عمران صاحب کو یہ بالکل مجھے یاد آ رہا ہے کہ بڑا عجیب و غریب مسئلہ ہے کہ ایک دور تھا کہ کرکٹ میں حنیف محمد خان، صادق محمد خان، یہ سارے بڑے نام تھے اور بڑے نام تھے. ان میں حنیف کا بیٹا شعیب محمد کو حسیب احسن صاحب جو تھے، جب کرکٹ بورڈ کے پریزیڈنٹ تھے، تو وہ انہیں لے آئے وقت سے پہلے. تو قبل از وقت لے آئے. ان پر تنقید بہت تھی، حالانکہ وہ بہت اچھا پلیئر تھا، بہت اچھا، لیکن وہ ٹپ کر کے ٹیسٹ بچانے والا، ٹیسٹ کھیلنے والا، اور چونکہ عمر کم تھی اسے بہت آگے ترقی کرنی، لیکن وقت سے پہلے لے آیا گیا. کہتے ہیں ہر چیز وقت پہ اچھی لگتی ہے. اسے وقت سے پہلے لے آیا گیا کیونکہ حسیب احسن صاحب کے تعلقات ایسے تھے اس خاندان سے کہ انہوں نے کہا نہیں جی ان کو اوبلائج کیا جائے. اوبلائج کیا تو کیا ہوا، وقت سے پہلے جب لائے تو پھر اس کی تنقید ہوئی اور تنقید کی زد میں آ کے پاکستان کی ٹیم سے ایک اچھا کھلاڑی ضائع ہو گیا، شعیب محمد. بالکل اسی طرح پاکستان کے سیاسی میدان میں عمران خان ضائع ہوئے لگ رہے ہیں کہ ان کو بھی وہ جو جدوجہد کہتے ہیں وہ جدوجہد سیاسی نہیں ہے. نہ مار کھائی، نہ احتجاج کیا، نہ کوئی ایجیٹیشن ہوا کوئی اس طرح، اور وہ آ کے اقتدار میں آ گئے تو اب وہ سمجھنے میرا حق ہے. ان کو بھی لگتا ہے قبل از وقت لے آیا گیا. اگر وہ یہ ساری چیزیں سے پروسیس سے گزرے ہوتے تو ان کا طریقہ کار، ان کی سوچ بالکل مختلف ہوتی. اسٹیبلشمنٹ سے لڑنا اپنی جگہ کہ عوام کو پسند ہے، یہ ایک ہی کر دی باجی، اصل تو اسی مالک کا ووٹ اسی پانے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کنوں کھچ دی ہے تو کنوں لے آندی ہے، کنوں تروندی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم بھی کہتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں، سب کہتے ہیں، لیکن عوام بھی یہی کہتی ہے. لہذا جو بیانیہ اس کے خلاف ہوتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے. ابھی 17 جولائی کا دیکھ لیا آپ نے کہ بیانیہ بالکل خلاف تھا، آگے رزلٹ ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، لیکن اس کا اپنا کردار ہوتا ہے جو پس پشت ہوتا ہے. اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ مملکت کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے، اس کے فیصلے ہوتے ہیں. تو یہاں بھی ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب قبل از وقت آ گئے اور اب وہ ضائع ہو گئے لاڈلے انوکھے، اس لیے کہ جس طرح وہ آئے تھے اب بھی وہ چاہتے ہیں کہ اگر جو وہ اپوزیشن میں بھی ہوں اور اقتدار سے اتر بھی جائیں تب بھی ان کی بقول سعد رفیق کہ جناب وہ جڑے نیوٹرل نے انہوں نے نیپیاں بدلتے رہن. تو باجی یہ شوق ادو ہی ہوتا ہے جدو بچہ گودی ہوتا ہے، جدو بچے کو گود چ کھڑا کے اتنے لے جایا جاتا ہے، جدو ترقی کرنی جاتی، جدو بچہ اپنا ذاتی اپنا خون وڈا ہو جاتا ہے تو اگر وہ نالائق نکل جائے تو اسے بھی مراد چھین لی جاتی ہیں، اس کی بھی سہولتیں واپس لے لی جاتی ہیں. اسے بھی کہا جاتا ہے اچھا چل پتر ہوں جا راہ پہ جانے یا واہ پہ جانے. تو اس وقت صورتحال یہی ہے عمران خان کی کہ راہ پہ جانے تو واہ پہ جانے. ہمت ہے تو آجا جدوجہد کا لڑ اور اگلا الیکشن یعنی جڑا 2023 ہے اسے کامیابی حاصل کرتے اقتدار لے لیں. تو ان کو تو پہلے شک ہے کہ نہیں ہونی. ابھی تو کیسز کھل رہے ہیں، ابھی تو معاملات ہو رہے ہیں، ابھی تو شاید گرفتاریاں ہو جائیں. گرفتاری بھی کہتے ہیں کہ لیڈر بناتی ہے ان لوگوں کو، لیکن اگر گرفتاری ہوئی تو گرفتاری برداشت بھی تو کرنی پڑتی ہے. رواداری اور وزاداری کی اس وقت زرداری نے جو مثال قائم کی ہے ان پر جتنی مرضی آپ تنقید کریں، جتنا دل چیک کریں، لیکن تہذیب کے ساتھ. گالم گلوچ کا کوئی فائدہ نہیں، یہ ہمارا رویہ نہیں ہے، ہمارا کلچر نہیں ہے. لیکن عمران خان کی ٹیم میں لوگ ایسے ہیں جو گالم گلوچ کر رہے ہیں، اس کا بھی انہیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا. لہٰذا رواداری وزاداری سے اور برداشت سے سیاست کریں. عمران خان صاحب تو آگے آ سکتے ہیں، ورنہ ڈر انہیں ہے کہ ہن باجی بازی ہر کے نے ہاتھوں گیم نکل گئی ہے. لہٰذا وہ کہتے ہیں 2023 کا الیکشن اگر موجودہ الیکشن کمشنر ہوا ہے تو میں نہیں لڑاں گا، یعنی بائی کٹ کروں گا. آپ کو پتہ ہے
ایک دفعہ پیپلز پارٹی نے بھی بائیکاٹ کیا تھا، تو پھر وہ آج تک پچھتا رہے ہیں۔ اسی طرح نواز شریف صاحب بائیکاٹ کر رہے تھے، ان کو منا کے زرداری صاحب لے آئے تھے، بے نظیر صاحبہ، ان لوگوں نے پیپلز پارٹی منا کے لے آئے تھے کہ بائیکاٹ نہ کرو۔ کہتے ہیں موج ہے دریا میں، بیرون دریا کچھ نہیں، سیاست کرنی ہے تو سیاست میں رہیں، الیکشن لڑیں، ہاریں جیتیں یہ کوئی بات نہیں ہے، ہار بھی جو ہے کامیابی کی پہلی سیڑھی ہوتی ہے۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ آپ سلامت رہیں، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ اللہ آپ کو خوش رکھیں، اللہ نگہبان۔